जबले उहद पर आ गए, आ गए, आ गए, जबले उहद पर आ गए। नारे तकबीर, अल्लामा मौलाना पीर सैयद मुज़फ़्फ़र शाह साहब क़ादरी ज़ीदा उम्रुहु ज़ीदा शरफ़ुहु तशरीफ लाए। दिल के था गहराइयों से मरहबा, वेलकम, खुशामदीद। कहिए सुभान अल्लाह, कहिए सुभान अल्लाह। मौत से पहले मदीने आ गए, आ गए, मौत से पहले मदीने आ गए। और सैयदा ज़हरा यहाँ शेख़ैन गए, सैयदा ज़हरा यहाँ शेख़ैन गए, सैयदा ज़हरा यहाँ शेख़ैन गए। ओ भीख लेने हम मदीने आ गए, आ गए, बोलो भीख लेने हम मदीने आ गए। और 10,000 अस्हाब बक़ीए पाक में, बोलो 10,000 अस्हाब बक़ीए पाक में, 10,000 अस्हाब बक़ीए पाक में। ये सब के सब जन्नत का मुजदा पा गए, पा गए, सब के सब जन्नत का मुजदा पा गए। बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हम कैसे महाकबल शेर फरमाते हैं कि हर बदन में दौड़ती हैं बिजलियां, मदीने में हर बदन में दौड़ती हैं बिजलियां, हर बदन में दौड़ती हैं बिजलियां। अरे बूढ़े भी तैबा में ताकत पा गए, पा गए, बूढ़े भी तैबा में ताकत पा गए। आप और आओगे तैबा उजागर बार बार, आओगे तैबा उजागर बार बार, आओगे तैबा उजागर बार बार, बार बार। अपने दिल से गर अदब करवा गए, ओ बोलो ना मौत से पहले मदीने आ गए, सुभान अल्लाह, बोलिए सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। मैदान मदीना, मदीना पाक का फैज़ान मिल रहा है ना पाकिस्तान में, बोलो मैदान मदीना, मैदान मदीना, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। सुभान अल्लाह। बहुत बड़ा है वो। अब इंशाअल्लाह 12 बजने में 4 यारों की निस्बत से 4 मिनट बाकी हैं, तो हम अदब के साथ इंशाअल्लाह अपने वतन अजीज पाकिस्तान का इंशाअल्लाह हम कौमी तराना भी पेश करेंगे, और उससे कबल इंशाअल्लाह जो कौमी नगमा है इंशाअल्लाह वो हम पेश करेंगे। भाई अलहाज हाफिज गुलाम मुस्तफा कादरी मौजूद है, मैं फकीर अकीर और इंशाअल्लाह हमारे साहिब भाई मौजूद हैं, इंशाअल्लाह हम पेश करेंगे। तमाम भाई मोहब्बत के साथ इसको समाप्त फरमाइए, कोई लफ्ज़ खामोश ना मिल के पढ़िए। ऐ वतन पाक, वतन पाक, वतन पाक, वतन ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ वतन पाक, वतन पाक, वतन पाक, वतन ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ वतन प्यारे वतन। तुझसे है मेरी तमन्नाओं की दुनिया पुरनो, तुझसे है मेरी तमन्नाओं की दुनिया पुरनो। अज़्म मेरा कवि मेरे इरादे हैं गैयोर, मेरी मस्ती में मेरी हस्ती में आना है, मेरी मस्ती में शऊर। जहाँ फिज़ा मेरा तख़य्युल है तो शीरी है सुखन, ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ वतन प्यारे वतन
پاک وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پاک وطن تو دل افروز بہاروں کا ترو تازہ چمن تو مہکتے ہوئے پھولوں کا سہانا گلشن تو نوارز انا دل کا بہاری مسکن رنگ و آہنگ سے معمور تیرے کوہ مہن کوہ چمن اے میرے پیار سب مل کے کہتے ہیں اے وطن پاک وطن پاک وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پاک وطن پاک وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن تمام بھائی ادب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں انشاءاللہ پاکستان کا قومی ترانہ ہم پیش کریں گے مل کے پڑھیے پاک سرزمین شاد باد ایشور حسین شاد باد تو نشان عزم عالی شان عرض پاکستان مرکز یقین شاد باد پاک سرزمین کا نظام قوت ہوا قوم السلطنت پائندہ تا زندہ باد شاد باد منزل مراد پرچم ستارہ و ہلال ترقی و کمال ترجمان ماضی شان حال جان استقبال اور مدینہ پاک کا صدقہ پاکستان کو ملا تو شاہ صاحب قبلہ موجود ہے میں عرض کروں گا کہ شاہ صاحب یہ پاکستان کی یاد میں تمام بھائی تشریف رکھیے بیٹھیے نعرہ تکبیر ذرا مل کے نعرہ لگائیے نعرہ رسالت پاکستان زندہ باد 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 جیوے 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 پاکستان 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 جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان جیوے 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 پاکستان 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 جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان پاکستان زندہ باد زور سے بولو پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد تکبیر اللہ اکبر تمام تشریف رکھیے تمام تشریف رکھیے جزاک اللہ یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ ہے مدینے کی برکت پاکستان ملا ہم کو ہے مدینے کی برکت پاکستان ملا ہم کو ہے مدینے کی برکت پاکستان ملا ہم کو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ
والسلام علیکہ یا حبیب اللہ. غلام مصطفیٰ قادری بھائی انشاءاللہ ایک نعت شریف پیش کریں گے. پھر شاہ صاحب قبلہ انشاءاللہ ہمیں آج پاکستان کے حوالے سے انشاءاللہ اپنے مضمودہ شریف سے ہمیں نوازیں گے. ماما بھائی تشریف رکھیے, محبت کے ساتھ بیٹھیے. جزاک اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, پڑھیے وسلم علیہ, پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم عجب رنگ پر گئے بہار مدینہ, عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ, عجب رنگ پر گئے بہار سب جنتیں ہیں نثار مدینہ, یہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ. میری خاک یا رب نہ برباد جائے, بسے مرگ کر دے غبار مدینہ, بسے مرگ کر دے غبار مدینہ. لگے ان کے جلوے بسے ان کے جلوے, میرا دل بنے یادگار مدینہ, میرا دل بنے یادگار مدینہ. ملائک لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی, شب و روز خاک مزار مدینہ, شب و روز خاک مزار مدینہ. لگے گل کی جب نازکی دیکھتا ہوں, مجھے یاد آتے ہیں خار مدینہ, مجھے یاد آتے ہیں خار مدینہ. عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ, مبارک لگے دلیبوں تمہیں گل, ہمیں گل سے بہتر ہے خار مدینہ, ہمیں گل سے بہتر ہے خار مدینہ. عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ, شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو, شرف جن سے حاصل
اللہ. تمام بھائی اپنے مصروفیات کو موقوف کر دیں. شہزاد بھائی اس کو رکھ دیں, یہ بعد میں کریں گے انشاءاللہ. بغیر تمیز و تاخیر کے عالمی مبلغ اسلام حضرت علامہ مولانا الحاج پیر سید مظفر شاہ صاحب قادری دامت برکاتہم عالیہ سے ملتمس ہوں کہ آپ اپنے واحدہ ثنا سے ہم سب کو مستمس فرمائیں. تمام بھائی تشریف رکھیے, بیٹھ جائیے, حضرہ کرم بیٹھ جائیے. چیئرز کا بندوبست پیچھے سے کر لیں, ایک کرسی آگے کر لیں اور تشریف رکھیے. جزاک اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. لیڈیز پلیز سائلنٹ, پلیز ریکویسٹ ہے سب سے. مختصر محفل ہوگی, چند ضروری مسائل ہم حج کے اور وطن آزادی کے حوالے سے ذکر کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء خاتم النبیین سید المرسلین شفیع المذنبین سید الاولین والآخرین سیدنا و حبیبنا نبینا و کریمنا و مولانا محمد عبدہ و رسولہ بالہدی و دین الحق ارسلہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ کی حمد و ثنا نبی محترم, نبی معظم, باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ مبارک وسلمہ کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. اللہ رب العالمین جل وعلا کا یہ ہم بے نواؤں پر اور ہم حقیروں پر بے حد اور بے حد و قیاس, بے حد و حساب و قیاس فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک شہر مدینہ منورہ طیبہ طابہ میں حاضری کا شرف بخشا. اللہ رب العالمین تمام زائرین, تمام عازمین حج کی اس مقدس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. دربار مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری یہ بہت بڑا شرف ہے اور بہت بڑی مومن کے لیے معراج ہے. ذخائر احادیث کے اندر ایک نہیں متواتر روایات اس شخص کی بخشش کے لیے, مغفرت کے لیے اور قیامت کی ہولناکیوں میں اور پریشانی اور مشکلات میں حضور سید عالم ہرے ہرے مبارک گنبد میں آرام فرمانے والے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے ملنے کے حوالے سے متواتر بشارات ان کو نصیب ہوتی ہے کہ جنہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس شہر میں حاضری اور آپ کی مزار مقدسہ کی زیارت کا شرف حاصل ہوتا ہے. یہ موضوع اپنی جگہ پر ہے انشاءاللہ العزیز. آج کے دن اور آج کے اس مجلس کے عنوان کی مناسبت سے چند باتیں ذکر کریں گے, پھر اس کے بعد جو نشستیں رہیں گی انشاءاللہ اس میں چند باتیں ذکر کریں گے. آج الحمدللہ ہم یہ ریکارڈ کے لیے, تحسین کے لیے, تحدیث نعمت کے لیے ذکر کر رہا ہوں, اور ہمارے وہ بھائی جو اس وقت انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا سے ہمیں دیکھ رہے ہیں, ان کی حاضری کو بھی اس میں شامل کرنے کی نیت سے میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں الحمدللہ حاضر ہیں. اور اس وقت میرے ساتھ میرے بھائی حضرت علامہ اس میں گرامی حضور حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اسحاق صاحب مدنی دامت برکاتہم العالیہ بھی موجود ہیں, اور ہمارے محترم بزرگ جناب حاجی فقیر محمد صاحب آپ بھی تشریف فرما ہیں, ہمارے جناب عبد الحمید بابو بھائی آپ تشریف فرما ہیں, حافظ غلام مصطفیٰ, حافظ ساجد قادری, جناب محترم محمد فہیم
काजिम रज़ा, ये तमाम दोस्त अहबाब, मोतबर हस्तियाँ जो इस वक्त मौजूद हैं इंतज़ामी उमूर के हवाले से या इल्मी उमूर के हवाले से, और हम तमाम ही अहबाब यहाँ पर मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज जो अभी थोड़ी देर पहले जश्न आज़ादी पाकिस्तान के हवाले से, यानी मुख्तसर सी नशिस्त है, मैं चीदा बातें आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा ताकि बहनें फिर अपने आराम और अपने बच्चों के ख्यालात और उनकी जो ज़रूरियात है उसकी तकमील के लिए कोशिश करें। अभी जो थोड़ी देर पहले अल्हम्दुलिल्लाह आपने एक हसीन मंजर देखा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला की हम्द, उसके हबीब अलैहिस्सलाम की सना और अल्लाह की जानिब से मिलने वाले बर्र सगीर के अंदर मुसलमानों को बिलखुसूस एक आज़ाद वतन जो निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला के दीन के अहकाम के निफाज के लिए पाकिस्तान की सूरत में हासिल हुआ, तो तहदीस नेमत के लिए, ज़िक्र शुक्राने के लिए, हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान के तकाज़े पर, और वो अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, जो खुदा ने तुम्हें नेमतें दी हैं उस पर शुक्राने के तौर पर अल्लाह की बारगाह में उसका जिक्र करो और उसका इजहार करो। इसके ज़िमन और तनाजुर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एक तकरीब बाकायदा तौर पर 14 अगस्त की मुनासिबत से तरानों की सूरत में तिलावत कुरान, नाज शरीफ और तराने की सूरत में जो शुक्राना है, जो तहदीस है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो ये नेमत हमें वतन की सूरत में अता फरमाई है, इस नेमत में, इस मुरक्का नेमत, एक मजमुआ नेमत के अंदर मौजूद जो मुख्तलिफ गोशे हैं उसकी करामात के, अल्लाह के इनामात के, उसको बसूरत नज़्म के बड़ी खुश इल्हानी के साथ जनाब हमारे भाई मोहतरम साजिद कादरी साहब और गुलाम मुस्तफ़ा साहब जिक्र करके हमारी तबीयतों को शुक्र की जानिब रागिब कर रहे थे मंजूब अंदाज के अंदर। अल्लाह रब्बुल आलमीन इसे कबूल फरमाए। देखिए, ये वतन की मोहब्बत जो है ये इंसान की फितरत और तबीयत के अंदर होती है। वतनियत ये इंसान की तबीयत के अंदर, जहां उसकी पैदाइश होती है, जहां उसका बचपन गुजरता है, जहां उसके माँ बाप होते हैं, तो इंसान जो है वो गोश्त पोस्त के साथ साथ जज्बात का भी नाम। जज्बात अगर इंसान की जिंदगी से निकाल दिया जाए तो वो एक मैयत और मुर्दार के मानिंद है। जज्बात चाहे गम के हो, जज्बात चाहे खुशी के हो, जज्बात ही के जरिए बेटा माँ बाप का फरमानबरदार होता है। जज्बात ही के जरिए माँ सर्द रात के अंदर गीले बिस्तर पर खुद सोकर बच्चे को सूखे पर सुलाती है। हमारे हाजी असलम साहब किबला भी मौजूद हैं, इनकी भी हाजिरी। तो जज्बात इंसान की जिंदगी के अंदर ऐसे कार फरमा है जिस तरह बदन के अंदर रूह हुआ करती है। ये मैं वो बातें कर रहा हूं जो हमारे एहसासात हैं, जिसको आप इन तमाम फीलिंग को महसूस करते हैं। लेकिन आपने मुझ हकीर को ये मौका दिया तो मैं सिर्फ आपके जज्बात और एक इंसान के जज्बात की गमाजी को अल्फाज का पैरहन, जामा और लिबास पहनाने की कोशिश कर रहा हूं। मैं अर्ज कर रहा था आपके सामने कि ये जो तमाम चीजें की गई, ये मोहब्बत के जज्बात, शुक्राने के जज्बात, नियाजमंदी के जज्बात, फिदवियत के जज्बात और कदर के जज्बात के हवाले से ये तमाम चीजें होती हैं। एक बात, इन जज्बाती पहलू के साथ साथ जो पाकीज़ा, मैं इसमें जुमला अर्ज कर देना चाहता हूं। बाज लोग हमारे कभी कभार ये जुमला कह देते हैं कि जनाब आप फले जज्बाती हैं, आप बड़े जज्बाती हैं, आप बड़े जज्बाती हैं। कभी ये जुमला कि आप बड़े जज्बाती हैं मनफी माने में भी होता है। उमूमन हमारी कम इल्मी की बिना पर हम ये इस जुमले को हमेशा तनकीद के लिए, तान के लिए, तंज के लिए मनफी माने में रखते हैं। लेकिन ये जुमला पूरा नहीं, यानी जज्बात अगर ना हो तो फिर इंसान कैसे। अब ये कह दिया जाता, उमूमन ये चीजें कब होती हैं, हम ये देखते हैं कि जब बंदा कोई सही और हक बात कर रहा हो तो फिर हम उससे तहे दामनी के लिए, जान छुड़ाने के लिए कह दे भाई ये बड़े जज्बाती आदमी। तो मैंने कहा कि आप घर बार को छोड़कर, लाखों रुपए लगाकर, कई 100 मील का सफर करके बयाबानों के अंदर 2 चादरें लेकर फिरेंगे तो ये जज्बात नहीं है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। यानी अब आप देखिए 2 चादरें बदन से बू उठ रही है, खुशबू इस्तेमाल नहीं कर सकते आप, दाढ़ी और सर के बाल बिखरे हुए हैं, कंघा इस्तेमाल नहीं कर सकते आप, जीनत, खूबसूरती, ब्यूटी इस्तेमाल नहीं कर सकते आप। अरे आप बड़े जज्बाती हैं जनाब, पसीना गिर रहा है लेकिन खुशबू नहीं लगा रहे आप।
آپ سے بڑا جذباتی کون ہوگا کہ جسم سے پسینے کے بھبکے اٹھ رہے ہیں لیکن آپ عطر نہیں لگا رہے؟ آپ سے بڑا جذباتی کون ہوگا کہ جناب آپ نیند یا سردی سے نڈھال ہو رہے ہیں لیکن سر کے اوپر چادر نہیں ڈال رہے؟ تو یہ جذبات ہی تو ہیں جو عبادت کی بھی روح ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ. عبادت کی بھی روح ہے. آپ بڑے جذباتی جناب نماز کے اندر آپ آئیں، یوں تو آپ ادھر ادھر پھر رہے تھے لیکن جیسے اللہ اکبر کہا تو نہ ادھر دیکھتے نہ ادھر دیکھتے. بڑے جذباتی آدمی ہیں یار آپ، اور کیا بڑے جذباتی آدمی. آپ طریقے سے جھکتے ہیں، قریب سے کوئی سلام کر کے گزر جائے آپ اس کو اگنور کر دیتے ہیں، تو آپ جذباتی ہیں. تو جذبات، مثبت جذبات ہی عبادت کی روح ہے، سنجیدگی کی روح ہے. اور اس کا ایک پاکیزہ مظہر اپنے زمن کے اندر وہ تھا جس کا مشاہدہ آپ نے کیا. سبحان اللہ. تو یہ انسان کو زندہ رکھنے کے لیے، تر و تازہ رکھنے کے لیے، اس کے اندر تازگی رکھنے کے لیے یہ وہ تقاضے ہوتے ہیں جو بصورت نعت اور تلاوت کے ایمان کے جذبات کو ملحوظ رکھتے ہیں اور ترانے اور سلام دعا کے اخلاقیات کو کے جذبات کو وہ زندہ رکھتے ہیں. تو یہ ایک اخلاقیات کا پہلو تھا. اس کو بدعات یا اس قسم کے، اور اب تو یہ کچھ رہا بھی نہیں. اب تو ہر بندہ جو ہے کہ وہ حب الوطنی کے جذبات کے اعتبار سے اپنا اظہار کرتا ہے اور وطن کی محبت کا اظہار کرتا ہے. ایک بات، ان تمام چیزوں کے بعد یہ میں صرف مقدمہ باندھتے ہوئے تمہید کے لیے بات کو آگے بڑھاتا